वेलकम टू बोलते हाथ। पाइसेस, बुर्ज हूत वालों, अब परेशान होना, उदास होना बंद कर दीजिए, क्योंकि 13 अगस्त से 20 अगस्त साल 2026 के दरमियान आपकी ज़िंदगी में एक ऐसा मोड़ आ सकता है जिसका आपने शायद ख्वाबों में भी तसव्वुर ना किया हो। लेकिन एक बात शुरू ही में वाज़ेह कर दूं कि ये सिर्फ़ आने वाले हालात की बात नहीं, बल्कि इस पूरे अरसे में आपको कुछ तरीके भी इख्तियार करना होंगे, क्योंकि मौक़े सामने आ जाना काफ़ी नहीं होता, इसे सही तरीके से इस्तेमाल करना भी ज़रूरी होता है। 13 अगस्त से जब ये दौर शुरू होगा तो आपको सबसे पहले अपनी तवज्जो इन मामलात से हटाना होगी जो मुसलसल आपकी ज़हनी तवानाई खा रहे हैं। 14 अगस्त को भी यही बात याद रखें कि हर रुकावट को अपनी बदकिस्मती समझकर बैठ नहीं जाना, बल्कि देखना है कि इस रुकावट से आप क्या सीख सकते हैं। 15 और 16 अगस्त के दौरान ख़ास तौर पर अपने रिश्तों, अपने काम और अपने माली मामलात को संभाल कर चलना होगा, जबकि 17 और 18 अगस्त को मुश्तरी के असर से मोहब्बत, औलाद, तालीम, तख्लीकी सलाहियत और मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी जैसे मामलात नुमायाँ हो सकते हैं। फिर 19 और 20 अगस्त साल 2026 तक पहुँचते पहुँचते आपको ये समझ आना शुरू हो सकता है कि गुज़िश्ता कुछ अरसे में जो कुछ हुआ, इसने आपको कमज़ोर होने की बजाय अंदर से मजबूत करने का काम किया। मेरे प्यारे दोस्तों, पाइसियंस, आपकी ज़िंदगी में एक साथ कई बड़े बदलाव की कैफियत बन रही है, लेकिन इन तब्दीलियों का फ़ायदा इसी वक्त होगा जब आप अपनी पुरानी आदतों को भी बदलने के लिए तैयार होंगे। पाइसियंस, मैं जानता हूँ कि ज़िंदगी में जब से ज़ोहल की 60 का दूसरा मरहला चल रहा है, बहुत से लोगों ने मुसलसल रुकावटें देखी हैं। अच्छी खासी ज़िंदगी चल रही थी, लेकिन अचानक ऐसा लगा जैसे रास्ते में एक के बाद एक स्पीड ब्रेकर आ गए हों। एक मुसीबत से निकलते हैं तो दूसरी मुसीबत सामने आ जाती है, एक मामला हल करते हैं तो कोई नया मसला खड़ा हो जाता है और इंसान का पूरी तवज्जो अपनी ही ज़िंदगी की गुत्थियाँ सुलझाने में लग जाता है। खुशियों के लिए वक्त ही नहीं बचता, अपने ऊपर तवज्जो नहीं रहती और बाज़ औक़ात इंसान अपनी ख्वाहिशों तक भूल जाता है। लेकिन 13 अगस्त से 20 अगस्त साल 2026 का वक्त आपको यही बता रहा है कि अब सिर्फ दूसरों के मामलात नहीं संभालने, बल्कि अपने आप को भी संभालना है। 13 अगस्त को इस बात से आगाज़ करें कि आप अपनी ज़िंदगी में सबसे बड़ी रुकावट को पहचानें। 14 अगस्त को इसके हल के लिए अमली कदम उठाएं और 15 अगस्त को ये देखें कि कहीं आप सिर्फ दूसरों को खुश रखने के लिए अपनी ज़ात को तो कुर्बान नहीं कर रहे। अगर आपको लगता है कि जिस शख्स ने आपको रुलाया, जिसने आपको नीचा दिखाया या जिसने आपकी कदर नहीं की, आप आज भी इसी शख्स के बारे में सोचकर अपनी तवानाई ज़ाया कर रहे हैं, तो अब सिलसिले को रोकना होगा। आपका बदला ये नहीं कि आप भी किसी को तकलीफ़ दें, आपका असल जवाब यह है कि आप अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाएं। 16 अगस्त को ख़ास तौर पर अपने ज़हनी सुकून और अपने रोज़मर्रा के माहौल पर तवज्जो दें, क्योंकि मनफी सोहबत आपकी सोच को मज़ीद कमज़ोर कर सकती है। और अगर ये बातें आपकी मौजूदा ज़िंदगी से मिलती हैं तो कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपको इस वक्त सबसे ज़्यादा परेशानी किस मामले में है। अब आते हैं ज़ोहल की तरफ। ज़ोहल आपके अपने ही बुर्ज में बैठा है, इसलिए 60 का दूसरा मरहला चल रहा है। ज़ोहल जब अपने बुर्ज में हो तो ज़िंदगी की रफ्तार बहुत धीमी महसूस हो सकती है। एक छोटा सा काम भी गैर ज़रूरी तौर पर मुश्किल लग सकता है। मिसाल के तौर पर अगर पड़ोस की दुकान से दूध लेने जाना हो तो रास्ते चंद कदम के हैं, लेकिन रास्ते में रुकावट, किसी से बहस या कोई दूसरी परेशानी पैदा हो जाए, यानी मामूली काम भी आसानी से मुकम्मल ना हो। लेकिन यहाँ 13 से 20 अगस्त के दौरान आपके लिए एक अहम बात है कि ज़ोहल विक्री चाल में है। ज़ोहल की विक्री कैफियत आपको पुराने मामलात पर दोबारा गौर करने का मौका दे रही है। 14 अगस्त और 15 अगस्त के दिन ख़ास तौर पर यह देखें कि आप माजी की कौन सी गलतियाँ दोबारा नहीं दोहराना चाहते। अगर आप ज़ोहल आपके लगन यानी पहले घर में बैठा है तो आपको अपने साथ धोखा करना बंद करना होगा। साथ धोखा यानी अपनी मर्ज़ी, अपनी ख्वाहिश, अपनी सलाहियत और अपनी ज़रूरत को जानते हुए भी इसे मुसलसल दबाते रहना। पाइसियंस, आप अक्सर अपनी गलती ना होने के बावजूद भी अपनी गलती मान लेते हैं, सिर्फ इसलिए कि सामने वाला नाराज़ ना हो। अब ये तरीका बदलना होगा। 16 अगस्त को अपने लिए एक वाज़ेह फ़ैसला करें कि जहां आपकी इज़्ज़त नहीं होगी वहां आप बार बार ख़ुद को साबित करने नहीं जाएंगे। अपनी जायज़ ख्वाहिशात का गला नहीं घोंटना, लेकिन ख्वाहिश और ज़िद में भी फ़र्क समझना है कि आपको नज़्म व ज़ब्त के साथ आगे बढ़ना है। अब बात करते हैं मुश्तरी की, क्योंकि यहाँ आपके लिए सबसे अहम तब्दीलियों में से एक सामने आती है। मुश्तरी
آپ کے برج کا مالک ہے اور مشتری کے بیدار ہونے کا اثر آپ کی زندگی کے کئی اہم معاملات پر پڑ سکتا ہے۔ مشتری آپ کے 5ویں گھر میں ہے اور 5واں گھر محبت، تعلقات، اولاد، عقل، تعلیم، تخلیقی صلاحیت، مستقبل کی منصوبہ بندی، شیئر مارکیٹ اور قیاس پر مبنی معاملات سے متعلق سمجھا جاتا ہے۔ اس لیے 17 اگست سال 2026 کے آس پاس محبت اور جذبات سے متعلق معاملات میں کوئی اہم بات سامنے آ سکتی ہے۔ اگر آپ کسی رشتے میں ہیں اور کافی عرصے سے محسوس کر رہے ہیں کہ سامنے والا آپ کے جذبات کو نہیں سمجھ رہا، تو اب بات چیت کا طریقہ اپنائیں۔ خاموش رہ کر سامنے والے سے یہ امید نہ کریں کہ وہ خود سب کچھ سمجھ جائے گا۔ 18 اگست کو اولاد اور تعلیم سے متعلق معاملات پر بھی توجہ دینا ضروری ہے۔ اگر اولاد کسی معاملے میں بھٹکی ہوئی ہے تو غصے اور سختی کی بجائے رہنمائی کریں۔ اگر آپ خود تعلیم حاصل کر رہے ہیں تو اپنی توجہ دوبارہ پڑھائی پر لگائیں، اور اگر آپ کے اندر کوئی تخلیقی صلاحیت ہے تو اسے ضائع نہ ہونے دیں۔ مشتری کی 5ویں نظر آپ کے 9ویں گھر یعنی قسمت کے گھر پر بھی پڑ رہی ہے، اس لیے 18 اور 19 اگست کے دوران جو کام کافی عرصے سے سست رفتار چل رہا تھا، اس میں دوبارہ حرکت پیدا ہونے کی امید رکھی جا سکتی ہے۔ لیکن یاد رکھیں، قسمت کا مطلب یہ نہیں کہ آپ بغیر محنت کے بیٹھے رہیں۔ مواقع سامنے آئے تو آپ کو خود قدم بڑھانا ہوگا۔ اب آتے ہیں شیئر مارکیٹ اور مالی معاملات کی طرف، کیونکہ آپ کے اصل سوال کا یہ بھی ایک اہم حصہ ہے۔ مشتری کی 7ویں نظر آپ کے 11ویں گھر یعنی آمدنی، فائدے اور مالی حصول سے متعلق معاملات پر پڑ رہی ہے۔ اگر آپ شیئر مارکیٹ میں ہیں، کسی سرمایہ کاری کے بارے میں سوچ رہے ہیں یا کہیں پیسہ لگا ہوا ہے تو فائدے کے امکانات ضرور دیکھے جا سکتے ہیں، لیکن طریقہ بہت اہم ہے۔ 17، 18 اور 19 اگست کو صرف کسی کے کہنے پر سرمایہ کاری نہ کریں۔ لالچ میں آ کر سارا پیسہ ایک جگہ نہ لگائیں۔ فوری منافع کے چکر میں شارٹ کٹ نہ ماریں۔ جس چیز کی معلومات نہیں ہے، اس میں صرف امید کے بل پر قدم نہ رکھیں۔ مشتری فائدے کے مواقع دکھا سکتا ہے، لیکن عقل اور احتیاط آپ کو خود استعمال کرنا ہے۔ یہی وہ طریقہ ہے جس سے آپ اس وقت کو بہتر انداز میں استعمال کر سکتے ہیں۔ اب زحل کی نظر کو بھی دیکھ لیجئے۔ زحل کی 3ری نظر تیسرے گھر، 7ویں نظر گھر اور 10ویں نظر آپ کے کیریئر پہ پڑ رہی ہے، اس لیے 19 اگست کے آس پاس کام، کاروبار اور پیشہ ورانہ معاملات میں اپنی ذمہ داری سے پیچھے نہ ہٹیں۔ اگر آپ IT کمپنی میں کام کرتے ہیں، ٹیکنالوجی کے شعبے سے وابستہ ہیں یا آپ کے اندر کوئی تخلیقی صلاحیت ہے، تو اپنی صلاحیت کو سامنے لانے کا یہی طریقہ ہے کہ آپ صرف مواقع کا انتظار نہ کریں بلکہ اپنے کام کو خود نمایاں کریں۔ جو موقع پہلے ہاتھ سے نکل گئے تھے، اس جیسا موقع پہلے دوبارہ آئے تو اس بار پہلے سے تیار رہیں۔ 20 اگست تک پہنچتے پہنچتے آپ کو خاص طور پر یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ آپ اپنی پرانی سوچ کے ساتھ چلیں گے یا اپنے لیے نئی سمت بنائیں گے۔ اگر شادی شدہ زندگی میں لڑائی جھگڑا تھا تو ضد اور انا کو ایک طرف رکھ کر بات چیت کریں۔ پرانے گلے شکوے ختم کرنے کا طریقہ خاموشی نہیں بلکہ مناسب وقت پر صاف اور عزت کے ساتھ بات کرنا ہے۔ اگر کیریئر میں کوئی موقع ہاتھ سے نکل گیا تو مایوس ہو کر بیٹھنے کی بجائے اپنی تیاری مکمل رکھیں، کیونکہ دوبارہ ملنے والے موقع کو پکڑنے کے لیے آپ کا تیار ہونا ضروری ہے۔ اور ایک اہم طریقہ یہ ہے کہ بری صحبت سے بچیں۔ زحل لگن میں ہوتا ہے تو انسان اپنے ماحول سے بہت جلد متاثر ہو سکتا ہے۔ اگر آپ ہر وقت رونے دھونے والے انسان کے ساتھ بیٹھیں گے تو آپ پر بھی ہر چیز میں مسئلہ دیکھنے لگیں گے، اور اگر آپ ہنسمکھ، محنتی اور مثبت سوچ رکھنے والے لوگوں کے ساتھ رہیں گے تو آپ کی اپنی سوچ بھی بدلنے لگے گی۔ اس لیے 13 سے 20 اگست کے پورے عرصے میں اپنی صحبت پر نظر رکھیں اور پائسین سادشرطی کو صرف ایک بری چیز نہ سمجھیں۔ زحل آئینہ دکھاتا ہے، اگر گھر بک رہا ہے، کوئی رشتہ ٹوٹ رہا ہے یا کوئی پرانی چیز آپ کی زندگی سے نکل رہی ہے تو ہر بار اسے نقصان نہ سمجھیں۔ بعض اوقات زحل ایسی چیز کو ہٹا دیتا ہے جس کی بنیاد ہی مضبوط نہیں ہوتی، تاکہ انسان آگے جا کر بہتر بنیاد بنا سکے۔ لیکن اس کے لیے آپ کو خود پر بھی توجہ دینا ہوگی، اپنی عزت کرنا ہوگی، اپنی زندگی کو دوسروں کی منظوری کے حوالے نہیں کرنا ہوگا۔ جہاں بے عزتی ہو وہاں بار بار جانے سے رکنا ہوگا، جہاں آپ کی قدر نہ ہو وہاں اپنی توانائی ضائع نہیں کرنا ہوگی، اور جہاں آپ کے لیے حقیقی موقع موجود ہو وہاں پوری محنت کے ساتھ قدم بڑھانا ہوگا۔ تو پائسینز، 13 اگست سے 20 اگست تک کا اصل سبق یہی ہے کہ حالات بدلنے کا انتظار کرنے کی بجائے اپنے طریقے بدلیں۔ 13 اگست کو اپنی ترجیحات طے کریں۔ 14 اگست کو پرانے مسائل کو عملی حل تلاش کریں۔ 15 اور 16 اگست کو اپنی ذات اور رشتوں پر توجہ دیں۔ 17 اور 18 اگست کو مشتری کے زیر اثر محبت، اولاد، تعلیم، تخلیقی صلاحیت
اور مالی معاملات میں سمجھداری سے قدم اٹھائیں۔ 19 اگست کو کیریئر اور سرمایہ کاری میں جلد بازی سے بچیں اور 20 اگست کو پیچھے مڑ کر دیکھیں کہ آپ نے ان دنوں میں اپنی زندگی کے لیے کیا فیصلہ کیا۔ یاد رکھیں، مشتری موقع دے سکتا ہے، زحل آپ کو نظم و ضبط سکھا سکتا ہے، لیکن فیصلہ اور عمل آپ کو خود کرنا ہے۔ اس لیے آپ خود کو کمزور سمجھنا بند کریں، اپنی عزت کریں، شارٹ کٹ سے بچیں، شیئر مارکیٹ اور مالی معاملات میں تحقیق کے بغیر قدم نہ اٹھائیں، منفی لوگوں سے فاصلہ رکھیں، اپنے رشتوں میں گفتگو کو جگہ دیں اور اپنی صلاحیت کو استعمال کریں۔ یہی وہ طریقے ہیں جن کے ذریعے 13 سے 20 اگست سال 2026 کے اس اہم دور کو آپ اپنے حق میں بہتر انداز میں استعمال کر سکتے ہیں۔